Professor Alama Javed Ahmad Khan Di Sabsi. Mein Name ist Simon Tamisa, ich bin der Chef Liamon, der heute ist der Krieg der Wahrheit in Abraham Akat und Samuel Pischkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر محترم ہند کو ادبی بورڈ چیئرمین ڈاکٹر صلاح الدین صاحب مجھے جو موضوع جس موضوع پر میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ عبد الرحمان پشاور ہی کے ایک سپوت عبد الرحمان پشاوری کے بارے میں ہیں ڈاکٹر صاحب نے میرا تعارف ایک اور حوالے سے کر دیا ہے وہ بھی اپنی جگہ پر درست اس لیے کہ اپنے پی ایچ ڈی کا مقالہ میں نے مولانا امین احسن اصلاحی پر لکھا ہوا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ میری دلچسپی کے موضوعات اس علاقے کی تاریخ بھی ہیں لہٰذا تحریک خلافت تحریک ہجرت اور اس سے متعلق اس علاقے میں جو کچھ ہوا اس پر اپنی کوشش کی حد تک میں نے چیزیں لکھی ہوئی ہیں جو پبلش ہو چکی ہیں اس وقت آپ کے سامنے جس شخصیت کے بارے میں بات کرنی ہے وہ پشاور کے عبد الرحمان پشاوری ہیں اس شہر نے ہندوستان کے دوسرے شہروں کی طرح تحریک آزادی میں اپنا کردار ادا کیا ہے اس شہر ہی نے اپنے آپ کو ہندوستان کے تعلیمی معاشرتی معاشی اور سیاسی تحریکوں کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ کیا ہوا ہے خواہ وہ علی گڑھ کی تحریک ہو دیوبند ہو ندوۃ العلماء ہو تحریک خلافت ہو ہجرت ہو یا اس کے علاوہ دوسرے تحریکیں ہوں لیکن ایک چیز نے پشاور کو اور یہاں کے لوگوں کو بہت زیادہ نمایاں حیثیت دی ہے جو ہندوستان کے دوسرے شہروں اور دوسرے لوگوں کو نہیں ملی وہ جنگ بلقان میں اس علاقے سے تعلق رکھنے والے عبد الرحمان پشاوری کی جدوجہد ہیں عبد الرحمان پشاوری اس پشاور کے ایک مخیر اور معزز خاندان سے تعلق رکھتے تھے غلام سمدانی کے ہاں وہ پیدا ہوئے علی گڑھ میں انہوں نے داخلہ لیا اور وہیں پر جب جنگ بلقان شروع ہوئی تو ہندوستان کے مسلمانوں نے اپنے ترکی بھائیوں کے لیے نہ صرف یہ کہ چندہ اکٹھا کیا بلکہ ایک وفد بنا کر اس کو ترکی بھیجا ڈاکٹر مختار احمد انصاری کی سرکردگی میں یہ تئیس رکنی وفد وہاں جا کے انہوں نے جو خدمات سر انجام دی ہیں وہ آج تک ترکیوں کے ہاں زبان زد عام ہیں اسی میں عبد الرحمان پشاوری نے یہ جانتے ہوئے کہ اس کے گھر والے ان کو اجازت نہیں دیں گے اس کو بتائے بغیر اپنے سارے اثاثہ بیچ کر اس وفد میں شامل ہوئے اور جنگ بلقان میں انہوں نے نمایاں خدمات سر انجام دی جنگ بلقان ختم ہونے کے بعد یہ وفد واپس آیا لیکن عبد الرحمان پشاوری واحد ممبر تھا اس وفد کا کہ جو اس وفد کے ساتھ واپس نہیں آیا اور وہ ترکی ہی میں رہا وہاں انہوں نے پھر ترکی فوج میں شمولیت اختیار کی جنگ عظیم پہلی جنگ عظیم میں انہوں نے کردار ادا کیا اور وہاں کے تمام سیاسی رہنماؤں میں مقتدر جانے لگا انہوں جنگ عظیم کے بعد انہوں نے ترکی کے تحریک آزادی میں بھی حصہ لیا اور مصطفیٰ کمال آتا ترک کا اعتماد اس پر اتنا بڑا کہ ان کو کابل میں ترکی کا پہلا سفیر مقرر کیا اور اس سفارت سے پہلے ترکی کی حکومت نے ان کو ایک خاص مشن پر جرمنی بھی بھیجا اور اسی طریقے سے ایک اور وفد ان کے ساتھ کر کے ایران کے راستے کابل جانے بھیجا لیکن بوجوہ وہ مشن کامیاب نہ ہو سکا لیکن عبد الرحمان پشاوری نے اس پورے وفد کو انگریزوں کے ہاتھوں سے بچا کے واپس ترکی پہنچایا کابل میں عبد الرحمان پشاوری 1921 میں پہلے
سفیر کے طور پر کابل میں انہوں نے اپنے ذمہ داریاں سنبھالی. یہاں پر انہوں نے نہ صرف ترکی کے مفادات کا لحاظ رکھا بلکہ انہوں نے ہندوستان کے جنگ آزادی کے رہنماؤں اور ان کے لوگوں کے لیے کابل میں بھی ان کے ساتھ اپنا رابطہ استوار رکھا. یہ پوری چیزیں تاریخ میں موجود ہیں. جب انگریزوں نے اس کو یہ آفر کی کہ آپ کو آپ کے خاندان سے ملوانے کے لیے آپ کو پشاور ہم بھیج دے دیتے ہیں, لیکن عبد الرحمن پشاوری نے کہا کہ میں غلام وطن واپس نہیں جانا چاہتا, اور پھر پشاور کے ان کے خاندان کے لوگ کابل میں ان سے ملنے کے لیے چلے گئے. وہ چونکہ مخیر خاندان سے تعلق رکھتا تھا, اس زمانے میں 50,000 روپے اس کو دے دیے گئے, اور عبد الرحمن پشاوری نے وہ 50,000 روپے غریب طلباء میں وصائف کی صورت میں خرچ کیے, جس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ عبد الرحمن پشاوری کا اس علاقے کے بارے میں, تعلیم کے بارے میں ان کے کیا خیالات اور کیا تصورات تھے. پھر یہی عبد الرحمن پشاوری 1923 میں اس کو واپس بلایا گیا, اور یہ رؤوف اور بائے جو بعد میں ترکی کے وزیراعظم بھی بنے, ان کے اتنے قریب تھے کہ اس کی ماں نے اس کو اپنا بیٹا بنا لیا تھا, اور یہ ان کے گھر ہی میں رہتے تھے. اسی سے مشابہت بھی تھی شکل میں. اسی کی وجہ سے پھر ایک 1925 میں ایک رات ان کو رؤوف اور بائے تصور کر کے ان پر حملہ کیا گیا, زخمی ہوئے, ہسپتال داخل کیے گئے, اور زخموں کا تاب نہ لا کر وہ چل بسے شہید ہو گئے. عبد الرحمن پشاوری کی شہادت کو پورے ہندوستان میں, افغانستان میں اور ترکی میں اس غم کا اظہار کیا گیا, اور اس غم میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شریک تھے. یہ وہی ثبوت ہے اس شہر کا کہ جس کو خالدہ ادیب نے نمایاں الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا. یہی وہ عبد الرحمن پشاوری ہیں کہ رؤوف اور بائے جب ہندوستان آئے تو علی گڑھ کالج میں اس ہاسٹل گئے جہاں عبد الرحمن پشاوری مقیم تھے, اور اس کے کمرے پر وہ تختی لگائی, اور پھر یہی رؤوف اور بائے پشاور اس کے گھر آئے, 5 دن ان کے خاندان کے میں گزارے, اور اس کمرے میں انہوں نے رہائش اختیار کی جس کمرے میں عبد الرحمن پشاوری, جو کمرہ عبد الرحمن پشاوری کے زیر استعمال تھا. حاضرین محترم, تاریخ کے اس دور میں اس عبد الرحمن پشاوری نے وہ کام کر دکھایا جو اس وقت بھی اس کی ضرورت ہے کہ ہم اس کام کو زندہ کریں. اسی عبد الرحمن پشاوری کے بارے میں پچھلے مہینے استنبول میں میں نے یہی چیزیں وہاں ایک کانفرنس میں ان کو بتا دی تھی. وہ ایک تفصیلی پیپر تھا, وہ یہاں چونکہ مجھے صرف 10 منٹ دیے گئے اس لیے میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, لہٰذا وہاں آپ کو اگر اس وقت بھی آپ کو معلوم ہے کہ ترکی واحد ایسا ملک ہے کہ جس میں پاکستانیوں کے لیے قدر کی نگاہیں اگر موجود ہیں, تو اس میں اس جیسے لوگوں کی خدمات کا اثر ہیں جس میں عبد الرحمن پشاوری سب سے نمایاں ہے. اس لیے حاضرین محترم, میں اگرچہ یہ آپ کی تنظیم تو ادب اور ثقافت سے متعلق ہیں, لیکن میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ تجویز کروں گا کہ عبد الرحمن پشاوری کی شخصیت پر بھی اگر ممکن ہو تو لوگ تحقیق کر کے اس کے کام کو سامنے لائیں, تاکہ یہ پشاور کے لوگوں کی ملت اسلامیہ میں خدمات کی صورت میں ایک نمایاں اضافہ ہو. اسی طریقے سے میں یہ آپ کی خدمت میں اور متعلقہ لوگوں تک یہ بات پہنچانے کی کوشش کروں گا کہ عبد الرحمن پشاوری کے حوالے سے پشاور میوزیم میں اگر کوئی گوشہ ممکن ہو کہ مختص کیا جا سکے, کہ جس میں پشاور اور پشاور کے لوگوں نے جو نمایاں کردار ادا کیا ہے تحریک آزادی میں, اس کے ایک گوشہ قائم کیا جائے. اس کے علاوہ یہاں پاک ترک سکول بھی موجود ہیں جو ترکی اور پاکستان کے درمیان بڑھتے ہوئے تعاون کی مثال ہے.
इसलिए अगर मुमकिन हो तो उस स्कूल के इंतजामिया और हमारे यहाँ के लोगों के दरमियान इस पर काम किया जाए कि अगर मुमकिन हो तो उस स्कूल का नाम भी अब्दुर्रहमान पेशावरी के नाम पर रख दिया जाए ताकि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान माजी में और तारीख में जिन लोगों ने किरदार अदा किया है उसको हम याद कर सकें। तीसरी बात, इस वक्त तुर्की में बहुत सारे फाउंडेशंस मौजूद हैं जो पूरी दुनिया में वेलफेयर के और तालीम के ज़मन में काम कर रहे हैं और हमारे यहाँ भी पेशावर में माशाल्लाह ऐसे हजरात लाजमन मौजूद होंगे कि जो इस काम में अपने खिदमात आगे बढ़ के पेश करेंगे, लिहाजा इसका इम्कान है और इसमें हम सब लोग काम कर सकते हैं कि तुर्की के उन लोगों के जो इस किस्म के ऑलरेडी पहले ही से इस काम में मसरूफ़ हैं वो और पेशावर के लोग मिलके आपस में कोई तालीमी इदारा कायम करें जो अब्दुर्रहमान पेशावरी के नाम से मंसूब हो। लिहाजा मैं इन्हीं बारूजात के साथ अपनी बात को ख़त्म करते हुए ये दुआ करता हूँ कि हम सब लोग अपने तारीख के इन नुमाया लोगों को बुलाना दें लेकिन उसके याद करने के जो तरीके हैं वो हों जो उन्होंने अपने ज़िंदगी में अपनाए थे। और मेरा ख्याल है कि अब्दुर्रहमान पेशावरी ने तालीम के लिहाज से गरीब लोगों के को वज़ायफ देने की सूरत में जो कुछ किया था मेरा ख्याल है आज भी वो काम बाकी हैं और हम उसमें काम अदा कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।